السلام علیکم پیارے دوست، کیسے ہو؟ آج اس ویڈیو کا آغاز اس ٹریکٹر اور ڈرائیور سے کریں گے۔ یہ صبح کا ٹائم ہے، ٹریکٹر کا ڈرائیور آ چکا ہے، یہ ٹریکٹر کو تیار کر رہا ہے اور صفائی کر رہا ہے، آئل پانی چیک کرے گا، اس کے بعد یہ زمین تیار کرے گا گندم کے لیے۔ یہ دیکھیں بیچارہ ٹریکٹر کی صفائی کس طریقے سے کر رہا ہے، ماشاءاللہ بہت محنتی ڈرائیور ہے۔ یہ آپ دیکھ سکتے ہو نظارے ان کے، یہ دیکھیں خوبصورت، بہت خوبصورت نظارہ ہے۔ تھوڑی تھوڑی ہلکی ہلکی ہمارے پاس سردی بھی ہے، اس لیے یہ دور سے آیا ہے، ٹریکٹر کی صفائی کرے گا، اس کے بعد یہ ٹریکٹر کو زمین پہ لے کے جائے گا۔ یہ آپ دیکھیں ماشاءاللہ، یہ دیکھیں ٹریکٹر کو بڑی محنت سے صفائی کر رہا ہے، یہ آپ دیکھ سکتے ہو ٹریکٹر اندر دمبیلے میں کھڑا ہے۔ یہ دیکھیں اندر اندھیرا ہے کیونکہ صبح سویل کا ٹائم ہے۔ یہ دیکھیں ماشاءاللہ بہت خوبصورت لگ رہا ہے، یہ آپ دیکھ سکتے ہو نظارے ان کے۔ یہ دیکھیں ٹریکٹر کی صفائی کس طریقے سے کر رہا ہے، بڑی محنت سے کام کر رہا ہے، یہ بیچارے دن رات ٹریکٹر پہ کام کرتے ہیں۔ لگ رہا ہے دوبارہ سے بعد زمین پہ جائے گا۔
اب یہ زمین پہ جا رہا ہے، وہاں کی بھی ویڈیو آپ کو دکھاؤں گا جو کام کر رہا ہے. یہ دیکھیں زمین پہ کام کر رہا ہے، یہ کلٹی ویٹر ہے وہ چلا رہا ہے. یہ دیکھیں ماشاءاللہ کتنے خوبصورت نظارے ہیں، صبح کا ٹائم ہے دیکھ سکتے ہو. یہ زمین پہ کام کر رہا ہے، یہ صبح ہم اس میں گندم کی کاشت کریں گے. دیکھیں آگے آگے سے پیچھے کر رہا ہے، یہ دیکھیں ٹریکٹر پیچھے آ رہا ہے. یہ زمین کی تھوڑی جگہ رہ گئی تھی اس لیے ٹریکٹر کو پیچھے کیا، اور آپ دیکھیں بڑی محنت سے یہ کام کر رہا ہے. یہ دیکھیں پھر سے دوبارہ سے پیچھے جا رہا ہے. بیچارے بڑی محنت کرتے ہیں. زمین کے نظارے ہیں، وہ سامنے دور تک ٹریکٹر چل رہا ہے، وہ بھی اور کسی کی زمین میں چل رہا ہے. آپ دیکھ سکتے ہیں جی
ايه ابو ده غنينا انا ما تقدر انا ये गंदम का बीज जमीन पे बाकी जाए ये ड्राइवर की रोटी है और चाय है रोटी अब आ गया आए पानी पी रहा है बेचारा हंस रहा है पता नहीं क्यों क्या हुआ इनको इसमें साला में ये देखें माशाल्लाह बहुत खूबसूरत लग रहा है अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो काइंडली चैनल को सब्सक्राइब करें लाइक करें और कमेंट में अपनी राय का इजहार करें और घंटी वाले आइकन पे क्लिक करें हमारी मज़ीद वीडियो बआसानी आप तक पहुंच सके दुआओं में याद करना अल्लाह हाफिज़